बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। स्पेशल टीवी से कौमी मालूमात के साथ मैं हूँ सानिया बुखारी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना है कि IMF के पास जाना मजबूरी थी, तब फैसले ना किए तो दोबारा IMF के पास जाना पड़ेगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कोयटा में किसान पैकेज के दस्तखत की तकरीब से खिताब करते हुए कहना था कि वफाक बलूचिस्तान से मिलकर सूबे की 28,000 ट्यूबवेल्स को शमसी तवानाई पर मुंतकिल करेगा। बलूचिस्तान पर बिजली चलने वाली 28,000 ट्यूबवेल को शमसी तवानाई में मुंतकिल किया जा रहा है। मंसूबे पर 55 अरब रुपए की लागत आएगी, जिसमें 70% वफाक और 30 बलूचिस्तान हुकूमत अदा करेगी। सुप्रीम कोर्ट ने फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल कल अदम करार देने से मुतल्लिक केस में लाहौर हाई कोर्ट बार के फरीक बनने की दरख्वास्त मंजूर कर ली। फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल कल अदम करार देने के खिलाफ दायर अपील पर समाअत सुप्रीम कोर्ट के 7 रुकनी लार्जर बेंच ने की। अटार्नी जनरल मंसूर अवान का कहना था कि मुझे देखना होगा कि अपील कुंदा में से कितने फरीक केस में थे। मौजूदा कवानीन में अथॉरिटी की ज़रूरत नहीं, मुतल्लिका अफराद या इदारा फरीक बन सकता है। इस्लामाबाद में वफाकी हुकूमत ने मुहर्रम के दौरान सिक्योरिटी खदशात के पेश नज़र मुल्क भर में फ़ौज की तैनाती की मंजूरी दे दी। वफाकी हुकूमत की जानिब से जारी नोटिफिकेशन के मुताबिक वफाक ने इस्लामाबाद, आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में भी पाक फौज और सिविल आर्मर्ड फोर्सेस की तैनाती की मंजूरी दे दी। नोटिफिकेशन में कहा गया कि फ़ौज की तैनाती की तफसीलात मुतल्लिका हुकाम के साथ तय की जाएंगी। फ़ौज और सिविल आर्मर्ड फोर्सेस की तैनाती गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए की गई। मशीर वज़ीर आज़म पाकिस्तान अल्लामा ताहिर महमूद अशरफी का मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहना था कि यहाँ जमा होने का मकसद अमन है। हम पर दहशतगर्दी की जंग मुसल्लत की गई, हमने उनका मुकाबला किया। इस मुल्क के अमन के लिए 90,000 शोहदा ने कुर्बानियाँ दी। खुद ही अगर हम जज या इंसाफ वाले बन गए तो ऐसे निज़ाम नहीं चलेगा। वज़ीर आज़म पाकिस्तान की तरफ से बुलाए जाने वाले APC में तहफ़्फ़ुज़ात को सुना जाएगा। वहाँ आकर अगर कोई अपने तहफ़्फ़ुज़ात बताएगा तो ही इसका हल होगा। दीना वसीला वेलफेयर फाउंडेशन के मुफ्ती सर्विसेज प्रोजेक्ट के तहत शौर वेलफेयर सेंटर मुफ्तिया दीना में मुनक्किदा प्रोग्राम में हारून अफजल और दीगर ने खसूसी तौर पर शिरकत की और 17 क्यूबल चेयर्स मुस्तहिक मासूर अफराद में तकसीम की गई। फाउंडेशन की तीसरी मुसलसल तकरीब तकसीम व्हील चेयर्स पर थी। अब तक इस प्रोजेक्ट के तहत 40 व्हील चेयर्स मुस्तहिक अफराद में तकसीम की जा चुकी हैं। नौशेरो फिरोज के गांव फोटो राजपुर में अपनी ही बच्ची को जिंदा दफन करने वाला वहशी बाप कंडियारो कोर्ट में पेश हुआ। इसी हवाले से मज़ीद तफसीलात जानते हैं अपने रिपोर्टर ईमानुल्लाह से। नौशेरो फिरोज के नवाही गांव फोटो राजपुर में 15 दिन की बेटी को जिंदा दफन करने वाला वहशी बाप कोर्ट में पेश। मुलजम तैयब उर्फ मच्छर राजपुर को कंडियारो अदालत में पेश किया गया। फर्स्ट सिविल जज व जुडिशनल मजिस्ट्रेट मोहम्मद दाऊद ने मुलजम को 3 रोजा जिस्मानी रिमांड पर पुलिस के हवाले कर दिया। मुलजम ने अपनी 15 दिन की बेटी को इलाज के पैसे न होने पर जिंदा दफन कर दिया था। अमानुल्लाह, डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर, स्पेशल टीवी न्यूज़, नौशहरो फिरोज। मुहर्रमुल हराम का चांद नजर आने के बाद जिला उमरकोट तहसीलों समेत जिले बहर के छोटे बड़े शहर, देहातों, कस्बों में ईमान बारगाहें अज़ा खाने ने आलम पाक सजा कर बुलंद किए। हसन हुसैन की सदाएं बुलंद हुई। मज़ीद तफसीलात जानते हैं डॉक्टर एमलाल वगानी की इस रिपोर्ट में। पहली मुहर्रमुल हराम की मजालिस मुनक्किद हुई। कनरी के मरकजी इमाम बारगाह अल हुसैनी में मजलिस से अल्लामा मकसूद हुसैन जाफरी ने खिताब किया। सोगवारों ने मातम किया, जबकि उमरकोट शहर के मरकजी अज़ाखाना अबू तालिब पंच पीर पर अल्लामा असद इकबाल जैदी सूबाई सदर SUC रोजाना 10 बजे खिताब कर रहे हैं, जबकि शहर के मुख्तलिफ महलों काउसा मोहल्ला, हैदरी इमाम बारगाह और फकीर मोहल्ला में फकीर इमाम बारगाह और बुखारी इमाम बारगाह नबन सरकार, जबकि सामारो शहर के बुखारी इमाम बारगाह में उलमाए कराम की जानिब से खिताब किया जा रहा है। इसके अलावा सड़कों पर सबीलें लगाने, अलम पाक लगाने और ताजियों को सजाने का सिलसिला शुरू कर दिया गया है, जबकि पहली मुहर्रम से मातमी काफिलों की बरामदगी भी शुरू हो चुकी है, जो 10 मुहर्रम तक जारी रहेगी। जबकि इस हवाले से सिक्योरिटी का निजाम भी सख्त कर दिया गया है। पुलिस के साथ साथ मुख्तलिफ स्काउट ग्रुप और रजाकार भी ड्यूटी सर अंजाम देंगे, उन्हें अलर्ट कर दिया गया है। समुद्री में
فارمز کے لیے لائف سٹاک کارڈ اسکیم رکن صوبائی اسمبلی عارف محمود گل کے ڈیرے پر تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ 10 ارب کے پروجیکٹ سے 80,000 فارمرز مستفید ہوں گے۔ 5 بچڑوں کے لیے 1,35,000 روپے دیے جائیں گے۔ فارمرز 4 ماہ تک رقم بلا سود استعمال کر سکتا ہے۔ اسکیم میں 5 اور 10 بچڑے پالے جا سکتے ہیں۔ آر پی او فیصل آباد ڈاکٹر محمد عابد خان اور ڈویژنل کمشنر سلوت سعید کا دورہ جنگ ڈی پی او محمد راشد ہدایت اور ڈپٹی کمشنر محمد عمیر نے آفس میں محرم الحرام کے حوالے سے سیکیورٹی انتظامات پر تفصیلی بریفنگ دی۔ ڈی پی او کے مطابق محرم الحرام کے حوالے سے سیکیورٹی کے فول پروف انتظامات مکمل کر لیے گئے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف اور آئی جی پنجاب کی ہدایت کے مطابق شکرگڑھ میں بھی محرم الحرام کے حوالے سے امام بارگاہوں کی سیکیورٹی کے لیے فول پروف انتظامات مکمل کر کے سیکیورٹی پلان بھی تیار کر لیا گیا۔ ڈی پی او نوید احمد ملک نے کہا کہ ضلع ناروال میں 1500 سے زائد پولیس اہلکار سیکیورٹی ڈیوٹی سر انجام دیں گے۔ مجالس کی سیکیورٹی کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائے جائیں گے۔ آر پی او فیصل آباد اور کمشنر فیصل آباد نے جھنگ کا دورہ کیا۔ ڈپٹی کمشنر آفس جھنگ میں آر پی اور کمشنر فیصل آباد کی محرم الحرام کے حوالے سے ڈی پی او جھنگ اور ڈپٹی کمشنر جھنگ نے سیکیورٹی انتظامات پر تفصیلی بریفنگ دی۔ محرم الحرام کی سیکیورٹی کے لیے 2800 سے زائد پولیس افسران اور جوان جبکہ 1500 سے زائد والنٹیئر فرائض سر انجام دیں گے۔ پاک آرمی اور رینجرز کے دستے بھی پولیس کی معاونت کے لیے موجود ہوں گے۔ بریفنگ میں حضرت سلمان باہو کے عرس کے حوالے سے سیکیورٹی سمیت تمام انتظامات پر بریفنگ دی گئی۔ صوبائی وزیر صحت خواجہ سلمان رفیقی زیر صدارت یونیورسٹی آف چائلڈ ہیلتھ سائنسز کا 11واں سینڈیکیٹ اجلاس منعقد ہوا اور تمام فیصلوں کی توثیق کر دی گئی۔ رجسٹرار یونیورسٹی نے سینڈیکیٹ ایجنڈے کے مندرجات پیش کیے۔ اس موقع پر 10واں سینڈیکیٹ اجلاس کے فیصلوں کی عمل درآمد رپورٹ بھی پیش کی گئی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں رانا سعید کی اس رپورٹ میں۔ لاہور میں سینڈیکیٹ اجلاس کے دوران 2 پروفیسرز کی بطور پروفیسرز آف فیملی رائٹس کی 2 کیری وینز کی خریداری کی۔ یونیورسٹی آف چائلڈ ہیلتھ سائنسز کی بعض سیٹوں پر ایکسٹینشن کی۔ اکیڈمک کونسل کے لیے 4 نئے ممبران کی۔ سید اظہر عباس شاہ کو یونیورسٹی کا پروجیکٹ ڈائریکٹر لگانے کی اسلامک ایڈ کے ساتھ 3 کالجز بنانے کا معاہدہ کرنے کی منظوری دے دی گئی۔ سینڈیکیٹ اجلاس کے دوران یونیورسٹی آف چائلڈ ہیلتھ سائنسز کو 2 سینیورٹی پوزیشنز پر بھرتی کرنے کی اجازت دے دی گئی۔ صوبائی وزیر صحت خواجہ سلمان رفیق کا اظہار خیال، حکومت پنجاب یونیورسٹی آف چائلڈ ہیلتھ سائنسز کی استدکار بڑھانے چاہتی ہے۔ حکومت آئی ڈیپ کی جانب سے یونیورسٹی آف چائلڈ ہیلتھ سائنسز کی تعمیر میں تاخیر کے معاملہ کو دیکھ رہی ہے۔ یونیورسٹی آف چائلڈ ہیلتھ سائنسز پیڈیاٹرک نرسز بنانے والا پاکستان کی پہلی طبی درسگاہ ہے۔ اجلاس میں وائس چانسلر یونیورسٹی آف چائلڈ ہیلتھ سائنسز پروفیسر مسعود صادق، محکمہ ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ و دیگر سینڈیکیٹ ممبران نے بھی شرکت کی۔ بھوانہ میں دریائے چناب میں نہاتے ہوئے بچہ دریا میں ڈوب گیا۔ بچے کی ڈیڈ باڈی نکال لی گئی۔ اطلاع ملتے ہی ریسکیو 1122 کی امدادی ٹیمیں موقع پر پہنچ گئیں۔ بچے کی شناخت سہیل کے نام سے ہوئی۔ پانی میں ڈوبنے والے بچے کی تلاش کے لیے ریسکیو امدادی ٹیموں کا سرچ آپریشن 2 روزہ جاری تھا، جس کی ڈیڈ باڈی آج دریائے چناب سے نکال لی گئی۔ سکھر کے دیہی علاقوں میں واٹر سپلائی تالابوں پر ڈیوٹیاں سر انجام دینے والے ملازمین کی جانب سے مطالبات کے حصول کے لیے احتجاج کا سلسلہ بدستور جاری ہے۔ میونسپل انتظامیہ کے خلاف شدید نعرے بازی کی۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ ملازمین اپنے حقوق حاصل کرنے کے لیے کھلے آسمان تلے سخت گرمی میں گزشتہ کئی روز سے سراپا احتجاج ہیں۔ تاہم ملازمین کا جائزہ مطالبات پورے کرنے کے لیے میونسپل افسران دھمکیوں پر اتر آئے ہیں۔ ملازمین نے لوکل گورنمنٹ سے مطالبہ کیا کہ 100 سے زائد ملازمین کے انکریمنٹ اور ڈفرینس فوری ادا کی جائیں اور ملازمین کی تنخواہ سے بلا جواز ہزاروں روپے کی کٹوتی بند کی جائے۔ بصورت دیگر احتجاج کا دائرہ وسیع کر دیا جائے گا۔ دینا میں بارش کے پانی کے جوہر میں نہاتے ہوئے 21 سالہ نوجوان ڈوب گیا، جس پر ریسکیو 1122 کی ٹیمیں فوری موقع پر پہنچ گئیں۔ آپریشن میں تھانہ ڈومیلی پولیس اور مقامی افراد بھی ریسکیو 1122 کے ساتھ مدد کی۔ کافی دیر آپریشن جاری رکھنے کے بعد لاش کو نکال لیا گیا۔ ٹنڈوالہ یار میں آوارہ کتے نے معصوم بچے کی جان لے لی۔ کتے نے معصوم بچے کے جسم کے متعدد جگہوں سے چیر پھاڑ کر دیا۔ تھانہ ای سیکشن پولیس نے معصوم بچے کی لاش تحویل میں لے کر پوسٹ مارٹم کے لیے ہسپتال منتقل کر دی۔ اسپیشل ٹی وی سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید معلومات کے لیے دیکھتے رہیے اسپیشل ٹی وی۔